یا علی مدد. Otherwise, write Abu Ali Missionary, wise number 506. 13th of May 1987, Wise in West Jamaat Khana of Chicago. یا علی مدد مومنہ، کچھ مدت کے بعد آپ کے پاس آیا ہوں اور آج ایک ہی رات ہے، ابھی کل انشاءاللہ میں جاتا ہوں، اور آپ کو جو کچھ بھی میں کہنا چاہتا ہوں وہ مولا ہی بلاتا ہے. جماعت کے اندر کچھ ایسی باتیں ہوتی ہیں کہ جو دنیا سے بھی تعلق رکھتی ہیں، دین سے بھی تعلق رکھتی ہیں، لیکن ہم اسماعیلیوں نے ہمیشہ اپنے دین کو ہر چیز کے اوپر اونچا رکھا ہے. جی اگر چندنی کوٹڑی سفر رچیا کمار اگر چندن کو تڑی سفر رچیا کمار تارا دیدہ چھے پریمانا سایہ کھولان آواہوں درشن وینا باوری بالم گھر ایسا جن گھر بندو بھولیو تاری بندگی سیا صورت بتاوا درشن ونا باوری. مولانا حضرت امام کی صلوات پڑھو مومنو. اللہم صلی اللہ. ہمارے جتنے بھی بزرگ پیر ہوئے، ان تمام پیروں میں سب سے زیادہ عجز کرنے والے، ونتی کرنے والے اور رو کے دعا کرنے والے وہ پیر حسن کبیر دین تھے. سب سے گرم جومہ پیروں کے اندر پیر شمس کا تھا. سب سے زیادہ ظاہری اور باطنی دونوں قسم کا علم دینے والے وہ جومہ پیر صدر دین کا تھا. اور زمین کو ہل چلا کے، پتھر نکال کے، کانٹے نکال کے کھیتی کے قابل بنانے والے، یعنی کہ کفر، بدیاں، برائیاں، نافرمانیاں، بے ایمانیاں، ان سے دل کو صاف کرنے والے اور مذہب کی جڑ کو لگانے والے جو پیر تھے وہ پیر نور الدین تھے، جن کو ہم پیر صدر نور کہتے ہیں. ہمارے اسماعیلی مذہب کے اندر پیر کا جو درجہ ہے وہ نبوت کا ہے. محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہیں، نبوت ان پہ ختم ہو گئی. محمد رسول اللہ کے بعد قیامت تک کوئی نبی آنے والا نہیں، مگر نبوت کا نور تو قائم ہے. نبوت کا کام پورا ہو گیا اور اللہ نے کہہ دیا کہ محمد الیوم اکملت لکم دینکم، اے محمد ہم نے آج تمہارے دین کو مکمل کر دیا. غدیر خم کے اندر یہ آیت اتری. نبوت کا جو کام تھا کہ جو وحی نازل خدا نے فرمائی، خدا نے جو اپنی مخلوقات کو جو کہنا تھا وہ سب
खत्म हो गया मोहम्मद की नबूवत के साथ, मगर खुदा की हिदायत जारी है। मैसेज पूरा हुआ, हिदायत बंद नहीं हुई, हिदायत तो हमेशा रहने वाली है। रसूल अकरम के जमाने के अंदर जितने गुनाह और बदियां थी आज उससे ज्यादा हैं। और अगर हम ये समझ लें कि 1400 बरस पहले हिदायत का सिलसिला बंद हो गया तो फिर खुदा नाउज़ुबिल्लाह जालिम है, खुदा ने हिदायत बंद कर दी अपने बंदों को। आज तो गुनाह बढ़ रहे हैं। नबी के जमाने में इतने गुनाह नहीं थे जितने आज हैं। हाँ, नबी के जमाने में जहालत बहुत थी, आज जहालत इतनी नहीं, भले जाहिरी मगर इल्म बहुत बढ़ रहा है। आज दुनिया के अंदर हजारों किस्म की किताबें बेहिसाब साइंस का, और दूसरा इल्म तिब्बी यानी इंसान के बदन और उसकी सेहत के लिए जो इल्म है वो भी बहुत बड़ा, हर किस्म का इल्म बढ़ रहा है। यानी जहालत तो नहीं, लेकिन इंसान के अंदर गुनाह बहुत बढ़ गए। गुनाह करने के लिए, क्राइम करने के लिए, जुर्म करने के लिए, बदमाशी करने के लिए आदमी को अक्ल की जरूरत पड़ती है, और ये अक्ल खराब अक्ल है। यानी जो कनिंग होते हैं, होशियार होते हैं, चालाक होते हैं, बदमाश होते हैं, वही गुनाह कर सकते हैं। उसका यह मतलब नहीं कि हर होशियार चालाक आदमी खराब है। मेरा मतलब कहने का यह है कि गुनाह करने के लिए आदमी को चालाक होना चाहिए। मगर गुनाह जो है वो ऐसे लोग भी करते हैं कि जो नादान है, जिनमें समझ नहीं, वो लोग के जो समझदारी नहीं रखते, और वो आदमी के जो नादान है, अगर वो गुनाह करते हैं तो खुदा उनको इतनी सजा नहीं देता कि जितनी एक समझदार आदमी को गुनाह करने पे सजा मिलती है। क्योंकि मौला मुर्तज़ा फरमाते हैं कि जो अगर इल्म जानते हो और फिर भी गुनाह करोगे तो सजा बहुत मिलेगी। तो आज की दुनिया के अंदर इल्म बहुत बढ़ रहा है, लेकिन इंसान अपनी मगरूरी के अंदर, अपनी खुदगर्जी के अंदर, अपने ऐशो आराम के अंदर इतना पड़ गया है कि उसके गुनाह बढ़ते जाते हैं। तो आज हिदायत की तो बहुत जरूरत है। रसूल अकरम की नबूवत के साथ खुदा की तरफ से जो नुज़ूल हो रहा था हिदायत का, कानून का, कायदे का, वो खत्म हुआ। हिदायत कभी बंद नहीं हो सकती, और हिदायत जारी है, और इंशाअल्लाह क़यामत तक जारी रहेगी। जब तक इस दुनिया के ऊपर इंसान मौजूद है, हिदायत जारी है। लोगों ने इस बात को भूला दिया। किसी ने 1400 बरस पहले की हिदायत को पकड़ रखा, किसी ने 2000 बरस पहले की हिदायत को पकड़ रखा, किसी ने 4000 बरस पहले की हिदायत को पकड़ रखा, और किसी ने 5-10 हजार बरस पहले की हिदायत को पकड़ रखा। मगर ये भूल गए कि 10,000 बरस पहले हिंदुस्तान और मिडिल ईस्ट के अंदर खुदा ने जो हिदायत भेजी थी, आज उसमें से बहुत सी हिदायत काम नहीं आती। वो लोग भूल गए कि 4-5 हजार बरस पहले मूसा और हजरत इब्राहिम के जमाने में जो हिदायत मिली, उसमें बहुत सा हिस्सा आज काम नहीं आता। इसी तरह से 2000 बरस पहले की मिली हुई हिदायत को ये ईसाइयों ने आज भी सीने से लगा रखा है, और ये भूल गए कि आज की दुनिया के अंदर बहुत सी ऐसी बातें हैं कि जो हमको बाइबल और क्रिश्चियन हिदायत से मिल नहीं सकती। यही हाल हमारे मुसलमानों का है, और हम मुसलमानों ने इस बात को ख्याल में से निकाल दिया कि रसूलुल्लाह के जमाने की बहुत सी चीजें आज काम नहीं आती। आप अगर कुरान पाक पढ़ते हो तो दीनदारों, कुरान शरीफ के 3 हिस्से अगर करो तो 3 हिस्सों में एक हिस्सा तो किस्से कहानियां हैं, हामान की, फिरौन की, शद्दाद की, और दूसरे नमरूद की, और ऐसे बहुत से काफिरों की अल्लाह ताला ने जिक्र किए हैं, और अच्छे लोगों के भी जिक्र किए हैं। नबियों के भी किस्से कहानियां सुनाई हैं खुदा ने। यूसुफ अलैहिस्सलाम का किस्सा तो बड़े मजे से पढ़ने जैसा है। तो एक हिस्सा 1/3 कुरान जो है वो किस्से कहानियां हैं, मगर खुदा ने उन किस्से कहानियों में सबक रखे। दूसरा जो 1/3 है उसके अंदर खुदा ने कानून बनाया है, कायदा बनाया है, लॉज बनाए हैं। और तीसरा हिस्सा जो है उसके अंदर इबादत, रूहानी चीजें,
खुदा की मोहब्बत, खुदा के नूर की बातें, खुदा की बख्शिश की बातें, खुदा ताला की सजा की बातें, और वो तमाम चीजें हैं कि जो मजहब के साथ, रूहानियत के साथ बराह रास्त ताल्लुक रखती हैं। हम मुसलमानों ने कुरान शरीफ को पढ़ना शुरू किया और हम रोज पढ़ते हैं। इस वक्त रमजान महीना जारी है। दुनिया के अंदर लाखों बल्कि करोड़ों मुसलमान रमजान महीने के 30 दिनों में कुरान शरीफ को खत्म करते हैं और इतना फास्ट पढ़ते हैं कि लगभग 6,500 साढ़े 6,000 आयतें जो हैं वो 30 दिनों के अंदर पूरी करते हैं। इसीलिए इन्होंने खुलफाए राशिदीन के जमाने के अंदर कुरान शरीफ के 30 हिस्से करके उसको 30 पारे बना दिए कि हर रोज एक पारा पढ़ा जाए ताकि रमजान में हम उसको खत्म कर सकें। एक टेप रिकॉर्डर के अंदर अगर कुरान शरीफ पढ़ना शुरू करो, और आजकल तो ऐसे रिकॉर्ड्स भी मिलते हैं और ऐसी कैसेट्स भी मिलती हैं कि जिसके अंदर कुरान शरीफ की तिलावत है। और कुरान शरीफ की तिलावत अगर ये एक टेप रिकॉर्डर बोल रहा है तो क्या ये जो टेप रिकॉर्डर कुरान पढ़ रहा है, भले उसमें किसी मौलवी की या किसी कारी की आवाज है, तो क्या ये टेप रिकॉर्डर समझता है कि मैं कुरान की तिलावत कर रहा हूँ? और आप जानते हो कि आपका जवाब ये होगा कि नहीं, टेप रिकॉर्डर के अंदर तो कोई सेंस नहीं है, समझदारी नहीं है, ये तो बोल रहा है। यही हाल कारियों का है, तिलावत करने वालों का है। कुरान शरीफ पढ़ा जाता है एक तोते की तरह, एक टेप रिकॉर्डर की तरह, मगर उसमें मतलब क्या है, खुदा ने उसके अंदर क्या क्या मोती और हीरे इकट्ठे करके भर दिए हैं, हमें पता नहीं। तो किसी किसी को नसीब होता है। खुदा ताला ने दुनिया में ऐसा इंतजाम किया, हजारों साल से इस दुनिया के अंदर इल्म जारी है, लेकिन ऐसा बसा औकात देखा गया है कि किताब के बगैर गुरु या मुर्शिद या टीचर या उस्ताद इल्म देते हैं। किताब के बगैर उस्ताद इल्म देता है, लेकिन उस्ताद के बगैर किताब में से इल्म नहीं मिलता। हर किताब पढ़ने के लिए उस्ताद की जरूरत होती है। आप कोई भी किताब पढ़ो, उसमें जरूर ऐसी कोई बात आ जाएगी जो आपकी समझ में नहीं आई, और उसके ऑथर ने उसको किस नजरिए से लिखा है पता नहीं, सिवा कि हम उस ऑथर को पूछने जाएं। खुदा ने 1,24,000 नबी भेजे, लेकिन किताबें कितनी भेजी? किताबें तो 114 रसूलों के ऊपर उतरी। उन किताबों को सुहाइफ कहते हैं, जिसकी सिंगुलर फॉर्म है सुहफ, मुसहफ, और इनका हमने नाम जाना तो वो रसूल हैं जिन पे किताबें खुदा ताला ने अपने सहीफे उतारे। लेकिन 1,24,000 नबियों में सबके ऊपर तो किताब नहीं उतरी और उनको किताब की जरूरत भी नहीं थी। अकेली किताब कोई काम की नहीं, किताब के अंदर बहुत बड़ी बातें हैं। सूरतुल फज्र में एक आयत है, छोटी सी आयत, वल्लैल अश्र, 2 लफ्ज है। खुदा कसम खाता है 10 रातों की। खुदा को क्या जरूरत पड़ी कि वो 10 रातों की कसम खाए? 1400 बरस से आज तक किसी मुफस्सिर ने इस आयत की तफसीर नहीं लिखी। बाजों ने कोशिश की है तो कह दिया कि रमजान महीने की आखिरी 10 रातें हैं। रमजान महीने की आखिरी 10 रातें, अच्छा चलो मान लो, लेकिन खुदा को कसम खाने की जरूरत क्या पड़ी? इन 10 रातों में क्या है कि खुदा ने कसम खाई? कसम किस चीज की होती है? जो प्यारी होती है। हम जिस चीज को चाहते हैं कसम हम उसकी खाते हैं। और हमारे मुसलमानों के अंदर तो हिंदुस्तान पाकिस्तान के अंदर तो आपको पता है ना, भिखारी जो है ना, वो भी कुरान और हदीस की या अपने ईमान की कसम खाते हैं। कुरान की कसम, सच मैंने सुबह से कुछ नहीं खाया, भले वो खा के भी आया होगा। तो कसम तो हम जगह जगह बात में खाते हैं, लेकिन कसम उसकी खाते हैं जो चीज हमें पसंद है। तो खुदा ताला ने 10 रातों की कसम खाई, इसकी तफसीर तो पता नहीं लगता कि क्यों खाई और वो 10 रातें क्या हैं। कुछ मुफस्सिरों ने लिखा है कि ये 10 रातों में एक ऐसी रात आती है कि जो रात लैलतुल कद्र है, और वो रात है
کہ جب خدا نے اس دنیا کے اوپر قرآن اتارنا شروع کیا، لیکن اگر یہ 10 راتیں ہیں تو نبی نے تو ہم لوگوں کو کہہ دیا ہے کہ لیلۃ القدر جو ہے وہ 23ویں رات ہے۔ شیعہ جتنے بھی دنیا کے اندر ہیں ان کو ان کے اماموں نے فرما دیا ہے کہ لیلۃ القدر جو ہے وہ 23ویں رات ہے۔ 22واں روزہ پورا ہونے کے بعد جو رات آتی ہے وہ 23ویں رات ہے۔ اس کے لیے رات کا تو پتا ہے کہ وہ 23ویں رات ہے۔ پھر باقی راتیں جو 9 ہیں ان راتوں کی قیمت کچھ نہ رہی۔ اگر خدا جو ہے وہ شک میں رکھنا چاہتا ہے اپنی مخلوقات کو تو پھر خدا کی ہدایت کمپلیٹ نہیں ہوتی۔ خدا نے کوئی چیز کے لیے ہمیں شک میں نہیں رکھا۔ ہاں ہم اس کو نہیں سمجھ سکتے وہ اور بات ہے، اور اسی لیے تو نبی دنیا میں آئے کہ وہ ہم کو شک میں سے نکال کے صحیح علم دے دیں۔ اور ہمارے پاس اللہ تعالیٰ کے اس نبی نے کہہ دیا کہ لیلۃ القدر جو ہے وہ 23ویں رات ہے۔ چلو میں اس کے اوپر ڈسکشن نہیں کرنا چاہتا، میرا پوائنٹ تو یہ تھا کہ خدا تعالیٰ کی ہدایت جو ہے وہ ہمیشہ جاری ہے۔ کتاب کے بغیر استاد علم دیتے ہیں لیکن استاد کے بغیر کتاب علم نہیں دیتی، اس لیے استاد کی ضرورت ہے جو ہدایت کرتا رہے۔ اور نبوت کا وہ نور کہ جو خدا نے اپنی مخلوقات کو بلکہ کائنات کو پیدا کرنے سے پہلے جدا کیا اپنے نور سے، وہ نور محمدی ہے، اور یہی نور محمدی ہمارے پیروں کے اندر ہے۔ اور خدا تعالیٰ کا یہ جو نور ہے یہ رحمت ہے۔ خدا کا یہ جو نور محمدی ہے وہ ماں کی طرح پیار کرنے والی شفیق رحمت ہے کہ جو اپنے بندوں کے اوپر اس کے گناہوں اس کی غلطیوں پہ آنکھ بند کر کے بھی اس کی بھلائی چاہتی ہے، برکتیں دیتی ہے۔ اور اسی لیے خدا تعالیٰ نے فرمایا محمد کو کہ یا محمد ہم نے آپ کو رحمت للعالمین بنا کے بھیجا ہے۔ رسول اکرم جو ہیں وہ خدا کی رحمت کے مینیفیسٹ تھے۔ خدا کی رحمت کو مجسم شکل کے اندر دیکھنا ہے تو محمد کو دیکھ لو۔ اگر محمد دنیا سے اٹھ گئے جسمانی طور پہ تو اب کیا ہم یہ سمجھیں کہ خدا کی رحمت جس دنیا سے اٹھ گئی؟ اگر محمد رسول اللہ رحمت للعالمین ہے تو اب تو رسول اللہ ہے کہ نہیں؟ اور اگر ہیں تو کہاں ہیں؟ اور اگر نہیں تو کیوں نہیں؟ اور خدا تعالیٰ نے کیا محمد کے ساتھ رحمت کا سلسلہ بند کر دیا؟ نہیں دیندارو، خدا کی رحمت تو آج بھی ہے، اور یہی پیری نور ہے۔ بہت سے ایسے لوگ ہمارے اسماعیلی طریقے کو اچھی طرح سے نہ سمجھنے کی وجہ سے کچھ ایسی غلطی کر جاتے ہیں، جیسا کہ یہ سمجھ بیٹھے ہیں کچھ آدمی ہماری جماعت میں 5-10 برس سے ہی یہ سلسلہ شروع ہوا ہے کہ بھئی جو ہمارے پیر تھے وہ محض ایک دائی کی طرح تھے، انہوں نے ہم کو ہندوؤں میں سے ورغلا کے یعنی بھیلا پھسلا کے، ان کو وہ لوگ کہتے ہیں، ہم کو مسلمان بنا دیا، اسماعیلی مذہب میں لے آئے۔ ان کی بہت بڑی غلطی ہے۔ پیروں نے ہم کو ورغلایا نہیں، پیروں نے ہم کو کوئی بھی فریب نہیں دیا، پیروں نے ہمیں کوئی بھی دنیاوی لالچ نہیں دیا، پیروں نے ہمارے ساتھ کوئی بھی دغا نہیں کھیلا۔ وہ آل رسول ہیں، محمد کی آل میں سے ہیں، پاک اور مطہر ہیں، پاک ہیں، ان میں نور محمدی ہے۔ رسول اللہ رحمت للعالمین ہے تو خدا کی جو قوت ہے وہ علی ہے، رحمت محمد ہے اور قوت جو ہے وہ علی ہے۔ اسد اللہ، شاہ مردان، شیر یزداں، قوت پروردگار، شاہ مردان تمام بہادروں کے بادشاہ، شیر یزداں خدا کے شیر، تمام جانوروں میں سب سے طاقتور شیر ہے۔ اور شیر کی قوت کو ایک مثال کے طور کے اوپر شاعروں نے اور لکھنے والوں نے مقرروں نے لوگوں کے سامنے رکھا۔ شاہ مردان، شیر یزداں، قوت پروردگار، لا فتح الا علی، لا سیف الا ذوالفقار۔ خدا کی رحمت محمد ہے، خدا کی طاقت علی ہے۔ یہ رحمت کرنے والے ہیں اور علی ہمیں بدیوں سے، گناہوں سے، دشمنوں سے، شیطان کے زور سے بچانے والے ہیں، پناہ دینے والے ہیں اور ہماری مدد کرنے والے ہیں۔ وہ امام ہیں، محمد نبی ہیں۔ یہی امام
اور پیر کا سلسلہ ہمارے ہاں جاری ہے. کبھی کبھی حاضر امام الگ جسم میں ہوتے ہیں اور پیر الگ جسم میں ہوتے ہیں. جیسے کہ مولانا حسن علی شاہ پیر بھی تھے امام بھی تھے، لیکن جب وہ پیر تھے تب وہ امام نہیں تھے. اور جب انہوں نے شاہ خلیل اللہ کی وفات کے بعد امامت کی گادی پہ تخت پہ قدم مبارک رکھا تو انہوں نے اپنا جو پیری جامہ تھا اپنی ماں کو دیا. شاہ خلیل اللہ کی جو بیگم تھی مولانا حسن علی شاہ ماں باپ کی جو ماں تھی، مولانا حسن علی شاہ نے اپنے باپ کے زمانے کے اندر جو پیر تھے جب امامت کا سلسلہ اپنے اوپر اٹھایا تو انہوں نے پیری جامہ اپنی ماں کو دیا. اور ہم اپنے پیروں کی لسٹ میں پیر متا سرکار کو یاد کرتے ہیں. تو یہ پیر متا بی بی سرکار جو تھی پیری جامہ لے کے ہندوستان میں آئیں. مسقط کی اور کچھ کے کیرا کی جماعت کے اندر جماعت میں کچھ جھگڑے ہو گئے تھے اور وہ جھگڑے ایمان کی اور مذہب کی بنیاد کے اوپر ہوئے تھے. جماعت کے اندر کچھ لوگ جو تھے وہ بے ایمان ہو رہے تھے. مولانا حسن علی شاہ نے اپنی ماں کو پیری جامہ دے کے یعنی پیر کا نور دے کے نبوت کا نور دے کے ان کو ہندوستان بھیجا اور ہندوستان میں کیرا میں آئیں، کچھ میں جماعت کو ہدایت کی. جماعت ٹھیک ہو گئی، سندھ میں بھی گئی تھی، بمبئی میں بھی آئی تھی اور جب واپس گئی تو گوادر اور مسقط میں بھی ٹھہری کیونکہ مسقط کے اندر بھی جماعت کا کچھ جھگڑا تھا. دینداروں ہمیں اپنی ہسٹری کو پڑھنا چاہیے. ہمیں ہسٹری پڑھنے سے اسماعیلی مذہب کی اور قوم کی ہسٹری پڑھنے سے ہمیں بہت سی چیزیں ملتی ہیں جو ہمارے ایمان اور ہمارے مذہب کو طاقت دیتی ہیں. تو پھر آگا حسن علی شاہ ماں باپ نے جب ان کی والدہ کی وفات ہو گئی تو پیری جامہ اپنے بیٹے علی شاہ کو دے دیا اور علی شاہ ماں باپ جب امام بنے تو انہوں نے اپنی پیری جامہ اپنے بیٹے پیر آغا شاہ خلیل اللہ کو جن کا نام پیر شہاب الدین شاہ ہے ان کو دے دیا. اس طرح بہت سے اماموں نے پیری جامہ بھی اٹھایا، صاحبی جامہ بھی اٹھایا اور ایسا بھی ہوا کہ صاحبی اور پیری دونوں جامے ایک ہی باڈی ایک ہی بدن کے اندر رہے. جیسے کہ امام سلطان محمد شاہ جیسے کہ آج ہمارے حاضر امام ہیں، ہمارے مولا امام بھی ہیں پیر بھی ہیں. اور جب وہ جماعت کے اندر آتے ہیں تو 90% بلکہ 99% وہ پیری جامع میں ہوتے ہیں کیونکہ جو پیر ہے وہ ماں ہے، پیر ہے وہ رحمت ہے، پیر جو ہے وہ بخشش دینے والے ہیں، پیر جو ہے وہ درگزر کرنے والے ہیں، پیر جو ہے وہ معافی دینے والے ہیں، پیر جو ہے وہ وہابیت والے ہیں، یعنی بغیر مانگے ہوئے بھی ہماری غلطیوں ہمارے گناہوں کو بخش دیتے ہیں. یہ پیری جامع ہے. کبھی کبھی صاحبی جامع فرنٹ میں آ کے تو جماعت کو کچھ ہدایت بھی کرتے ہیں اور امام فرماتے ہیں میں تمہارا امام ہوں اور میں تم کو کہہ رہا ہوں، تمہارا امام تم کو یہ کہہ رہا ہے. تو اس وقت دیندارو آپ اس کا چہرہ دیکھو گے تو جب وہ پیری جوت میں ہوتا ہے اور جب یہ کہتا ہے کہ میں تمہارا امام ہوں تو اس کی شکل چہرہ اس کے نور کا تیج بدل جاتا ہے. تو پیر جو ہے نا وہ ہمارے لیے روحانی ماں ہے، اس کی رحمتیں ہمارے اوپر ہوتی ہیں. انہوں نے ہم کو دنیا کی تعلیم دی، دین کی تعلیم دی. ہمارے گنانوں کے اندر جو پیروں نے فرمایا ہے اس کے اندر دنیا کی تعلیم بھی ہے، دین کی تعلیم بھی ہے. روحانی چیزوں کے لیے بڑے بڑے باریک اور نازک اشارے کیے ہیں. ہمارے یہ جو پٹھیوں کے پیر ہیں، یہ پیر اور ان کی جو اولاد رہی جن کے پاس پیری جامہ نہیں تھا، جیسے کہ پیر امام شاہ ہیں، پیر رحمت اللہ شاہ ہیں اور ایسے اور بہت سے ہمارے پیر ہیں کہ جو ان کی اولاد میں سے آئے. پیر سید محمد ہیں، پیر سید احمد ہیں، پیر سید گلمالی شاہ ہیں جن کا نام اصل میں غلام علی شاہ تھا، لیکن جو کسان اور کھیڑوت لوگ تھے ان پڑھے تھے، غلام علی شاہ نہیں بول سکے تو غلمالی شاہ انہوں نے بنا دیا. اور پیر اس پر راضی ہوتے تھے، خود کو بھی پیر غلمالی شاہ کہتے تھے. ان کے بھی بہت سے گنان ہیں. پیر فتح علی شاہ ہیں، اسی طرح سے پیر حسن کبیر دین کے 18 فرزند تھے، ایک بیٹی تھی. بیٹی نے تو شادی نہیں کی، ان کا نام بائی بوڑھائی تھا، لیکن 18 فرزندوں میں سے
बहुत से फर्जंदों की औलाद बड़ी फैली और इन्होंने इस्माइली मजहब की बहुत बड़ी तबलीग की। इन्हीं की औलाद के अंदर से फिर रहमतुल्लाह शाह की औलाद में से ये सैयदा बीबी इमाम बेगम भी थी। तो इस तरह से ये हमारे पीरों ने और हमारे पीरों की औलाद ने इस्माइली मजहब के लिए बहुत कुर्बानियां की, दुख उठाए और इल्म का प्रचार किया, तबलीग की, और इन्होंने हमें बहुत सी बातें सुनाई। अब देखो पीर हसन कबीर दीन फरमाते हैं कि अगर चंदननी कोटड़ी, अगर जो है वो बहुत कीमती लकड़ी है, इस लकड़ी को अगर जलाओ तो इसके धुएं में खुशबू आती है, और अगर पानी के अंदर किसी पत्थर के ऊपर बूंदे डाल के पानी की इसको पानी में घसा जाए तो इसमें से भी खुशबू निकलती है। चंदन जिसको संदल भी कहते हैं, अगर दूसरी चीज है, संदल दूसरी चीज है, लेकिन चंदन और संदल एक ही चीज है। संदल फारसी में कहते हैं, उर्दू में कहते हैं, और चंदन जो है वो संस्कृत में कहते हैं। यह भी तो खुशबूदार लकड़ी है और इसके जंगल बहुत थोड़े होते हैं, बहुत मुद्दत के बाद ये दरख्त उगता है, इसलिए इसकी कीमत बहुत बड़ी होती है। ऑर्डिनरी तौर पे जो लकड़ी मिलती है उससे 20-25 गुना, शायद 50 गुना ज्यादा चंदन और अगर की कीमत होती है। बड़े बड़े बादशाह जो थे वो अपने कमरों के अंदर संदल के या अगर के दरवाजे और बारियों, खिड़कियों वगैरह के दरवाजे रखते थे कि जो ही वो अपने कमरे में आवे तो उनको चारों तरफ खुशबू खुशबू मिले। बड़ी कीमती चीज है। फरमाते हैं कि अगर और चंदन से एक रूम बनाया जाए और उसमें बहुत ही आला दर्जे की कारीगरी से दरवाजे बनाए जाएं, सुफल रचिया कमार, कमार कहते हैं दरवाजे को, और उसके ऊपर मोहब्बत का ताला लगा दिया। ये इशारा हमारे अंदर की तरफ है, हमारे बातिन के लिए है। हमारा जो बातिन है जिसके अंदर खुदा ताला ने अपना नूर रखा है, क्योंकि उसके हुक्म से हमारे अंदर रूह मौजूद है। खुदा का हुक्म है, वो नूर है। खुदा ने कुरान शरीफ के अंदर अपनी हिदायत को नूर कहा है, दीन इस्लाम को भी नूर कहा है, क्योंकि हर वो चीज जो खुदा के साथ डायरेक्टली ताल्लुक रखती है वो नूर है। तो हमारे अंदर जो खुदा के हुक्म से रूह मौजूद है वो खुदा का नूर है। पीर हसन कबीर दिन फरमाते हैं कि ये ऐसी कीमती चीज है तुम्हारा बातुन, ऐसा समझो कि अगर और चंदन की एक कोठड़ी, आला कारीगरी के दरवाजे लगे हुए और उसमें प्रेम का ताला लगा दिया। प्रेम का ताला यानी मोहब्बत से ये दरवाजा बंद किया गया है। मोहब्बत से बंद किया है। किसने मोहब्बत की? अल्लाह ताला ने मोहब्बत की। अल्लाह ताला ने हमारी इस कोठड़ी के अंदर, जिसको आप सीना कह लो, इसके अंदर अपनी मोहब्बत। क्यों दरवाजा बंद किया? इसलिए कि अंदर की चीज गैर देख ना सके और गैर इसके अंदर जा ना सके। खुदा ताला ने एक आयत में नबी को याद कराया, अलम नशरा लका सदरेका। खुदा फरमाता है कि याद कर कि हमने तुम्हारे सीने को कुशादा नहीं किया, नहीं खोला। नशरा कहते हैं खोलने को। क्या हमने, सवाल है, क्या हमने तुम्हारे सीने की इस खिड़की को, संदूक को, कमरे को या कोठड़ी को हमने नहीं खोला? मतलब क्या था कि खुदा ताला ने रसूल पाक के बातिन को इतना रोशन कर दिया। वो तो नूर थे ही, मगर दूसरे लोगों को समझाने के लिए ये आयत उतरी, मोहम्मद को याद कराया कि क्या हमने तुम्हारे सीने की इस कोठड़ी को कुशादा नहीं किया। यानी खुदा ताला ने तमाम उलूम रसूल पाक के सीने में भर दी। तो हमारे अंदर भी पीर ने यह इशारा करके बताया, तुम्हारी ये जो सीने की कोठड़ी है जिसके अंदर खुदा ने अपनी मोहब्बत छपवा रखी है और मोहब्बत से ताला लगा दिया है ताकि गैर न अंदर जा सके, न अंदर की कोई चीज बाहर गैरों को मिल सके, यानी कि इस भेद को छुपा के रखा। और ये क्या है भेद? ये भेद क्या है? इस्लाम का इसरार। इसरार कहते हैं भेदों को।
پھر فرمایا ہے کہ سائیاں کھولن آؤ، یا مولا اس کوٹھڑی کو تو کھولنے کے لیے آ۔ تو اس نے ہمیں ایک چابی دی، ایک کنجی دی، اور وہ کنجی پریم کی کنجی ہے، محبت کی کنجی ہے، اور وہ کنجی ہے اسم اعظم بیت الخیال کا جو بول ہے، یہ وہ کنجی ہے کہ جو آپ کے سینے کو اس محبت والے لگائے ہوئے تالے کو کھول دے گی۔ یا مولا اے بالم، بالم کہتے ہیں پیارے کو، پوروی زبان ہے یہ۔ اے ساجن، ساجن کہتے ہیں اس ساتھی کو جو ایک دوسرے کے بھید سے واقف ہو میں، میرے گھر پہ آ، اس کوٹھڑی کے اندر آ، میں تیری بندگی بھول گیا ہوں، تو آ کے اپنی صورت دکھا۔ اچھے اچھے الفاظ ہیں، محبت سے بھرے ہوئے، خدا کی جدائی کے اندر رو رہے ہیں پیر رسول کبیر دین۔ بالم گھر آؤ، ساجن گھر آؤ، بندو بھولیو تیری بندگی۔ مومنو، ایسا آپ کو کبھی ہوا، کبھی آپ کے ساتھ یہ بنا کہ خود بخود گھر میں بیٹھے ہوئے یا کسی اور جگہ آپ کو خیال آیا کہ بھلا میں کون ہوں؟ آپ کو کبھی یاد آیا؟ آپ کو کبھی یہ یاد آیا کہ آج میری زندگی 20 برس کی ہو گئی، 40 برس کی ہوئی، 60 برس کی ہوئی، 70-80 برس کی ہوئی، ہماری جتنی بھی زندگی ہے، آپ کی خود کی جتنی بھی ابھی عمر ہو چکی، کوئی 20 برس کا ہے، میں اس سے نیچے نام اس لیے نہیں لیتا کہ اتنی سمجھ ہوتی ہی نہیں، کھیل تماشے میں پڑا ہوتا ہے ٹین ایجر، لیکن ٹین ایجر کو کیا کہوں، 50-60 برس کے دوسرے بوڑھے بھی، ان کو بھی یہ یاد نہیں آتا کہ بھلا میری زندگی اتنی نکل گئی، 50 برس نکل گئے، 40 برس نکل گئے، 60 برس نکل گئے، بھلا میں نے عاقبت کا کچھ توشہ لیا؟ کبھی آرام سے بیٹھ کے سوچا کہ میری زندگی کے اندر گناہ زیادہ ہیں کہ نیکیاں زیادہ ہیں؟ ہم نے کبھی یہ چیز سوچی کہ مجھے ایک دن مرنا ہے؟ ہم نے کبھی یہ سوچا کہ میں مولا کے فرمان پہ عمل کرتا ہوں یا نہیں کرتا؟ ہم نے کبھی یہ سوچا کہ میرے اوپر میرے مولا کا بھی کچھ حق ہے؟ اور اگر یہ سمجھ آئے کہ میرے اوپر میرے مولا کا کچھ حق ہے تو وہ حق دینداروں کیا ہے؟ مولا کا حق ہمارے اوپر کیا ہے؟ ارے مشنری صاحب، مولا کا ہمارے اوپر ہر حق ہے، ہر شے میں، ہر بابت میں اس کا حق ہی حق ہے، ہر چیز کے اندر اس کے احسان مند ہیں، اس کے شکر گزار ہیں، کیونکہ ہماری ہر چیز اس آقا کی ملکت ہے۔ لیکن ہم نے کبھی یہ سوچا ہی نہیں، ہم کو توفیق ہی نہیں ملی کہ ہم کیا ہیں۔ اے جی کہو لے جیو تمہیں، اے کس کارن آیا جی نہ کی دی صاحب جینی سیوا جی۔ کہو یعنی سوچو کہ تم دنیا میں کیوں آئے؟ صبح ہوتی ہے، شام ہوتی ہے، ذوق کا شعر ہے، صبح ہوتی ہے، شام ہوتی ہے، عمر یوں ہی تمام ہوتی ہے۔ شمس کہتے ہیں 100 برس لگی جیونا بندے آخر مرنا بھی ہوئی 100 برس تک بھی جیو ہے دنیا کے اندر، 150-200 برس کے آدمی بھی جو آج جیتے ہیں ہنزا جیسے اور تاشکند کے علاقے کے اندر، تو بھی کیا ہے، آخر تو مرنا ہے نا۔ تو ہم کو کیوں ہماری دل کے اندر بیداری پیدا نہیں ہوتی؟ میں کیا کر رہا ہوں؟ مجھے کیا کرنا چاہیے؟ کیا یہ اچھا کام ہے کہ میں گھر میں بیٹھا ٹی وی دیکھ رہا ہوں اور جماعت خانے نہیں جاتا؟ کبھی ایسا خیال آیا؟ میں ریسٹورینٹ میں بیٹھے ہوئے کھا پی رہا ہوں اور دعا کا وقت پسار ہو گیا، دعا یاد ہی نہیں آئی۔ کیوں نہیں یاد آئی؟ ہم دنیا کے کیچڑ میں اتنے غلطان ہو چکے ہیں کہ ہمیں اپنا فرض یاد ہی نہیں آتا۔ یہ جو کمزوری، یہ لیتھرجی
हमारी ये गफलत जो है ये हमको ले डूबती है। 3-4 दिन पहले मैंने अपने सफर के अंदर एक वाइज के दरमियान जमात को एक छोटा सा किस्सा सुनाया। कुछ लोग रो पड़े और ये कहानी, ये किस्सा मौलाना इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह सल्लल्लाहु अलैहि ने सुनाया है। कलाम इमाम मुबीन में इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह जब छोटी उम्र में तख्त नशीन हुए तो उस जमाने में बहुत सी कहानियां, बहुत सी हदीसें हमें समझ आ सके ऐसे अल्फाजों में समझाते रहे। मौला ने एक कहानी सुनाई, फरमाया कि एक आदमी सफर के ऊपर निकला। 4-5 दिन पहले ही मैंने ये किस्सा बयान किया है इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह की किताब में से, आपको भी सुना दूं, बहुत लंबा नहीं करूंगा। मैंने जिस तरीके से उसमें बयान किया कुछ लोग रो पड़े। मौला फरमाते हैं एक आदमी सफर पे निकला, चलते चलते उसे भूख लगी, मगर वो जंगल ऐसा था कि कुछ भी उसे नजर न आया खाने पीने के लिए आए। यकायक देखा तो एक दरख्त के ऊपर शहद का छत्ता लगा था, हनीकॉम्ब, मधुपुरा कहते हैं गुजराती में। जबान के अंदर पानी उतर आया, होठों पे जबान फिराई, क्या ये मीठा मीठा शहद। सिर के ऊपर कपड़ा बांधा, हाथों पे कपड़ा बांधा, कपड़े तो वैसे पहने हुए थे, सिर पे कपड़ा क्यों बांधा? मक्खियां इसको काटे नहीं। दरख्त के ऊपर चढ़ा और मक्खियां हटा के थोड़ा सा टुकड़ा उस छत्ते का तोड़ा हनीकॉम्ब लेके चूसने लगा। बहुत मजा आया, लेकिन उस गाफिल ने इर्द गिर्द की तमाम चीजों को भुला दिया। जो होशियार और अक्लमंद लोग होते हैं वो कुछ भी काम करने के लिए या कुछ जगह के ऊपर ठहरने के लिए इर्द गिर्द पहले नजर फिराते हैं कि कोई खतरा तो नहीं। मगर इस मूर्ख ने भूख से तंग आके, भूख से मजबूर होके शहद के लालच में यह ख्याल ही नहीं किया कि खतरा भी है। मौला फरमाते हैं कि वो तो शहद खाने में इतना मस्त था कि उसको ख्याल ही नहीं आया कि इर्द गिर्द क्या होता है। हो रहा था कि सफेद और काले रंग के 2 चूहे इस दरख्त की जड़ों को, मूल को काट रहे थे और एक हाथी अपनी सूंड से इस दरख्त को हिला रहा था। और इस दरख्त के किनारे पे यह दरख्त था, बिल्कुल नीचे ही एक बहुत बड़ी खाई थी, खड्ड थी, यानी बहुत बड़ी डिच थी, और उसके अंदर एक अजदहा, जिसको इंग्लिश के अंदर ड्रैगन कह लो, जिसके मुंह से आग निकल रही थी, वो ऊपर इंतजार कर रहा था इसको देख के। इस मूर्ख ने इन तमाम चीजों को भुला दिया, ख्याल भी नहीं किया। मौला फरमाया सफेद और काले रंग के ये 2 चूहे जो उस दरख्त की जड़ों को काट रहे थे, आहिस्ता आहिस्ता जड़ें कमजोर हो गई, थोड़ी सी बाकी रह गई, मगर उस हाथी के हिलाने से ये दरख्त उखड़ गया और इस आदमी के साथ ही ये दरख्त नीचे गिरा उस खड्ड में, और उस अजदहा ने, उस ड्रैगन ने इसको निगल लिया। इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह सल्लल्लाहु अलैहि शाहपीर के जौमे में फरमाया है, जमात तुमने समझा कि इस कहानी के अंदर क्या सबक है? मुखी ने अर्ज की, मौला आप फरमाओ। फरमाया कि तुम इस दुनिया में एक मुसाफिर हो, तुम आक़िबत की तरफ जा रहे हो, लेकिन इस सफर के दरमियान तुम्हें दुनिया की लोभ, ममता, लालच, ये जो बदियां, बुराइयां, टेम्पटेशन जो है ना, ये तुम्हारी भूख है, तुम्हारे नफ्स की भूख है। ये नफ्स अम्मारा की वजह से तुम इसके गुलाम बन गए और तुमने दुनिया की इस मद को खाना शुरू कर दिया दरख्त पे चढ़ के। दरख्त क्या है? तुम्हारी जिंदगी। और वो जो जड़ें हैं वो क्या है? वो वक्त है। रात और दिन के ये 2 चूहे, रात काली है, दिन सफेद है, 2 चूहे तुम्हारी उम्र की, वक्त की जड़ों को काट रहे हैं। 72 में हज़रत इमाम बंबई गए तो सामने घड़ियाल थी, उसका वो पेंडुलम हिल रहा है,
मौला फरमाते हैं, बैतुल ख्याल के फरमानों में भी है कि तू देखो ये घड़ियाल का जो पेंडुलम हिलता है, इतनी उम्र तुम्हारी घट गई। एक शायर ने कहा है, गाफिल ये घड़ियाल तुझे देता है मुनादी, गाफिल ये घड़ियाल तुझे देता है मुनादी, गर्दों वक्त ने तुम्हारी उम्र को घटाना शुरू कर दिया। हर सांस जो हम ले रहे हैं हमारी उम्र घट रही है। हाथी कौन है? मौला फरमाया मलकुल मौत। ये हाथी यानी मतलब कि हाथी बड़ा ताकत वाला जानवर है और मलकुल मौत बड़ा ताकत वाला है। वो तुम्हारी उम्र को हिला रहा है। रात दिन के ये दो चूहे जड़ें काट रहे हैं और ये खड हमारी कब्र है। जब हम इसमें गिर जाएंगे तो वो जो अजदहा है वो हमें निगल लेगा। अजदहा हमारे गुनाह है। दीनदारो, आप समझदार हो, अक्लमंद हो, आप में पढ़े लिखे बहुत हैं। आज से 50 बरस पहले जमात में इतने एजुकेटेड आदमी नहीं थे जितने अल्हम्दुलिल्लाह आज हैं। आप में यूनिवर्सिटियों में जाने वाले, कॉलेज में जाने वाले, डिग्रियां लेके बड़े बड़े प्रोफेशंस वाले हैं, अकाउंटेंट्स हैं, डॉक्टर्स हैं, वकील हैं, इंजीनियर हैं और भी बहुत किस्म के इस किस्म के इल्म आज जमात के आदमियों में बहुत है, औरतों में भी है, मर्दों में भी है। तो आज जमात में इल्म बहुत है, लेकिन हमको कभी हमारी आखिरत याद आई? ये टीवी, ये घूमना फिरना, ये खाना पीना, ये ऐशो अशरत, ये मौज शौक, इन चीजों ने हमें अंधा कर रखा है। किसी से लड़ते वक्त हमको पता नहीं होता कि जब खुदा ने थप्पड़ मारा तो कोई बचाएगा नहीं। हमारे दिलों के अंदर हसद, बुग़्ज़, कीना, खुदगर्जी, बड़ाई, मेरे जैसा कोई नहीं। मियाँ बीवी भी आपस के अंदर मोहब्बत नहीं करते। आज मियाँ बीवी भी एक दूसरे के लिए हलीमी और नरमी नहीं रखते। मौलाना हजरत इमाम ने आखिरी दिन अपने सफर का जो न्यूयॉर्क के अंदर बैंक्वेट में गुजारा, रात के वक्त मौला ने एक लंबी स्पीच की। हंसते हंसते मेरा मौला है ना टकोर कर गया। मुझे मालूम है प्रेसिडेंट काउंसिल को प्रॉब्लम्स हैं, मुखी कामड़िया को प्रॉब्लम्स हैं, अमलदारों को प्रॉब्लम्स हैं। क्या प्रॉब्लम्स हैं? हम लोग आपस में लड़ते हैं, हम लोग आपस में लड़ते हैं। कौम के लीडरों में यकदिली नहीं, जमात में यकदिली नहीं, कुटुंब कबीले में यकदिली नहीं, मियाँ बीवी में यकदिली नहीं, भाई भाई के अंदर यकदिली नहीं, बाप बेटे में यकदिली नहीं। और जहाँ यकदिली नहीं, यानी जहाँ इत्तेफाक नहीं, जहाँ मोहब्बत नहीं, एक दूसरे की तकलीफ हम मुआफ नहीं कर सकते, एक दूसरे ने थोड़ी गलती की तो हम उसको मुआफ नहीं कर सकते, तो ऐसी हालत के अंदर दिलों में से नूर उठ जाता है, बरकत भाग जाती है। बरकत इस तरह से उड़ जाती है कि जैसे पानी को आग के ऊपर रख दो उड़ जाएगा। जिस घर में इत्तेफाक नहीं, लड़ाई होती रहती है, जिस कुंबे के अंदर लड़ाई झगड़े होते रहते हैं, जिस बिजनेस के अंदर लड़ाई झगड़ा होता रहता है, जिस जमात के अंदर अमलदार, प्रेसिडेंट, मुखी कामड़िया आपस में लड़ते रहते हैं, एक दूसरे को बुरा समझते हैं, खुद गर्जी के ऊपर रहते हैं, वहाँ से बरकतें भाग जाती है, उड़ जाती है, सुख चैन भाग जाता है, खुदा की रहमतें भाग जाती हैं। क्या होता है? बाकी क्या रहता है? शैतान रह जाता है दिल में, वसवसा रह जाता है, शक रह जाता है, गम रह जाता है, परेशानी रह जाती है, चैन सुकून चले जाता है। हम लोग घबराते हैं, डरते हैं, इनसिक्योरिटी फील करते हैं और ये चीजें स्ट्रेस पैदा करती हैं हमारे दिमाग में, और स्ट्रेस पैदा करने की वजह से दिल कमजोर हो जाता है। कई हार्ट की बीमारियां स्ट्रेस की वजह से होती हैं। इधर कुछ डॉक्टर्स भी बैठे हुए हैं आपके अंदर, आप उनको पूछो जाके कि स्ट्रेस इतनी बुरी चीज है कि कभी कभी यकायक स्ट्रेस की वजह से हार्ट फेल हो जाता है। स्ट्रेस बहुत बुरी चीज है, मगर जो इबादत करने वाले हैं उनको कभी स्ट्रेस नहीं होता। इबादत करने वालों को कभी दिल के अंदर गम और फिक्र होता ही नहीं। इबादत करने वालों को मुंझारा और घबराहट नहीं होती। इबादत करने वालों के कलेजे ठंडे रहते हैं। इबादत करने वालों को भी दुनिया की प्रॉब्लम्स होती हैं, उनको भी दुख आते हैं, लेकिन मेरा मौला कहता है भले तुमको दुख आएंगे मगर तुम दुखी नहीं होगे अगर तुम बराबर इबादत बंदगी और अपने मजहबी फराइज के ऊपर चलते रहोगे। हिंदुस्तान पाकिस्तान की हमारी जो एशियाटिक रवायात हैं, हम लोग, हमारे बाप दादा स्कैंडिनेविया में से नहीं उतरे, हमारे बाप दादा जर्मनी के अंदर से नहीं आए,
हमारे बाप दादा इंग्लैंड में पैदा नहीं हुए, हम लोग एशियन हैं, हिंदुस्तानी हैं, पाकिस्तानी हैं, जिसको ओरिएंट कहा जाता है, मिडल ईस्ट भी ओरिएंट में आता है। कई फरमान है हजरत इमाम के कि तुम अपने बाप दादा की रवायात, प्रणाली का, ट्रेडिशंस के ऊपर चलो। कई फरमान है हजरत इमाम के कि तुम्हारी जो असल चीज है, तुम्हारी जो ओरिजिनलिटी है, तुम्हारा जो ओल्ड कल्चर है, उसके ऊपर बराबर मुस्तकीम रहो और इस अमेरिकन सोसाइटी की बदियों बुराइयों से झुक के इस सोसाइटी की बदमाशियों को और गुनाह की चीजों को जो बहुत खींचने वाली हैं, उसको देख के तुम अपनी असल को भूल मत जाना, अपने बाप दादा की रिवायात पे रहो। हजरत इमाम हमको ट्रेडिशनलिस्ट बनाना चाहते हैं। माँ फरमाया, बहुत दफा फरमाया, तालीके भी भेजे हैं कि हम अपनी ट्रेडिशंस को बदलना नहीं चाहते। ऐसे बहुत से फरमान हैं, तालीके हैं। और अभी अभी भी आपके सामने आके बोल के गया, हमारी ट्रेडिशंस क्या है भला? हम चड्डियां पहन के नाचते नहीं। हमारी ट्रेडिशन ये नहीं है यहाँ के यूरोपियंस की तरह, क्योंकि इधर जो आए हुए ना वो लोग वो यूरोप से आए हुए हैं। ये अमेरिकन और वेस्टर्न लोग जो हैं, औरत मर्द चड्डियां पहन के वो नहाते हैं, चड्डियां पहन के नाचते हैं, ये हमारी रिवायत नहीं। 14-15 साल का लड़का हुआ, बाप का घर छोड़ के चला गया, दोस्तों के साथ रहने लगा, कभी बैंजो बनाया और कभी उसने नाच गान शुरू कर दिया, पढ़ना लिखना छोड़ दिया, ये हमारी रिवायत नहीं। यहाँ की तो 16-17 वर्ष की लड़कियां भी घर छोड़ के चली जाती हैं, ये हमारी रिवायत नहीं। बाप के सामने बैठा हुआ शराब पी रहा है लड़का, हमारी रिवायत नहीं। ये तो सुबह बच्चे को, जवान बच्चे को सामने बिठा के बियर बाप पिलाता है, ये हमारी रिवायत नहीं। माँ को तू करना, बाप को तू करना, माँ और बाप की हुक्म अदूली करना, उनसे झगड़ा करना, उनसे बेईमानी करना, बेअदबी करना, ये इन लोगों का काम है कि जिनके पास इस्लाम दीन नहीं, जिनके पास हजरत इमाम नहीं, जिसके पास इस्माइली मजहब जैसी कीमती तरीकत नहीं, उनका काम है, हमारा काम नहीं। हमारे तो बाप दादा हमारी मोहब्बत के एक किस्म के मरकज होते हैं। हम अपनी जबान के अंदर बाप दादा को काबा और किबला कहते हैं। आप में से जो उर्दू जानने वाले हैं, फारसी जानने वाले हैं, आपको मालूम है हम बुजुर्गों को काबा और किबला कहते हैं कि जिसकी तरफ मुंह करके इबादत की जाती है खुदा की। हम अपने बाप को, अपने दादा को काबा और किबला कहते हैं। ये क्रिश्चियनों की रिवायत नहीं है कि माँ के पाँव के नीचे जन्नत है, ये हमारी रिवायत है। हमारे नबी ने हमको कहा कि जन्नत तुम्हारी माँ के पाँव के नीचे है। हमको ये अल्लाह फरमाता है कि जब तेरे माँ बाप बूढ़े हो जाएं तो उनको इस तरह से पालो और ध्यान रखो, केयर करो कि जैसे तुम अपनी औलाद की केयर करते हो। हमें अल्लाह फरमाता है कि जब तेरे माँ बाप बूढ़े हो जाएं तो उनके साथ अदब से बात करो, यहाँ तक के जोर से भी मत बोलो अपने बाप के सामने। यहाँ तो बाप को थप्पड़ मारते हैं। अस्तगफिरुल्लाह, यहाँ की जो हालत है वो गुनाह और बदियों से भरी हुई है। मैं मौला के दरबार में इस पाक जगह पे खड़ा हूँ, मेरे मुंह से खराब बातें नहीं निकलनी चाहिए, लेकिन आपको शौक लगे इसके लिए मैं एक बात जानबूझ के बोलना चाहता हूँ, शौक लगाने के लिए। और वो ये है, जिंदारों, डरता हूँ, बेअदबी होती है, मौला से माफी चाहता हूँ, लेकिन फिर भी मैं कहता हूँ ताकि आपको शौक लगे। और वो ये है कि यहाँ ऐसे बाप भी हैं कि जो अपनी लड़की से जना करते हैं। मैंने माफियाँ बहुत मांगी, मगर इसलिए मैंने आपको कहा कि आपको शौक लगे कि ये सोसाइटी ऐसी है। हमारे इमाम ने मना किया है कि डू नॉट बेंड टू दिस सोसाइटी। यहाँ की सोसाइटी के सामने, यहाँ के मुआशरे के सामने तुम झुक मत जाओ, उनकी नकल मत करो, न खाने पीने में, न कपड़े लत्ते में। अलबत्ता अगर काफिर के पास से हमको इल्म मिलता है, खुशी से जाओ। काफिर के पास से जो इल्म मिलता है तो जाओ सीखो। बदर की लड़ाई खत्म हुई। बदर की लड़ाई के अंदर मुसलमानों के सिर्फ 3 आदमी मारे गए। काफिर करीबन 1000 आदमी अबू सुफियान की सरकर्दगी में आए थे। मुसलमान तो सिर्फ 313 थे। 70 आदमी मारे गए काफिरों के, और तकरीबन इतने ही आदमी पकड़े गए। जब ये पकड़े गए बाकी तो भाग गए। इन पकड़ने वाले आदमियों के अंदर रसूल पाक के चचा हजरत अब्बास भी थे। नबी ने हुक्म किया, ऐसे की जरूरत थी ना, नबी ने हुक्म किया कि जो मालदार लोग हैं वो इतनी रकम देवे तो हम उनको आजाद कर देवे। अभी हजरत अब्बास मालदार थे, गिड़गिड़ाने लगा,
میرے پاس کچھ نہیں، میرے پاس کچھ نہیں. نبی کریم نے فرمایا اے چچا، تم نے گھر کے فلانے کونے میں زمین کے اندر دفنہ کیا ہے، یعنی زمین کے اندر تم نے اپنا خزانہ دفن کیا ہے. حیران ہو گیا، کہتا محمد تجھے کیسے پتا؟ فرمایا مجھے اللہ نے تیرا پتہ بتایا. تو حضرت عباس نے بھی بہت بڑی رقم دی اور چھوٹ گئے. تو جو پیسے والے آدمی تھے انہوں نے جرمانے بھرے اور چھوٹ گئے. کچھ لوگ ایسے تھے، اس میں سے 10 آدمی ایسے تھے کہ جن کے پاس پیسہ نہیں تھا لیکن وہ علم والے تھے، یعنی لکھنا پڑھنا جانتے تھے. تو نبی نے حکم فرمایا کہ تمہارے میں سے ہر آدمی کبھی 10 آدمیوں کو، ہر آدمی 10 آدمیوں کو لکھنا پڑھنا سکھا دے تو چھوڑ دو. تو کافروں سے بھی علم حاصل کرنے کے لیے نبی نے اجازت دی. میں نے آپ کو یہ بات اس لیے بتائی ہے، ابھی میں نے کہہ دیا تاکہ آپ کے دل کے اندر شک نہ پیدا ہوئے کہ بھائی کافروں سے علم لینا. ہاں، رسول اللہ نے ان کافروں کو کہا کہ تم اگر 10 آدمیوں کو سکھا دو تو جاؤ لکھنا پڑھنا سکھا دو، تم چھوڑ دے. اور انہوں نے کسی نے 1 مہینے میں، کسی نے 2 مہینے کے اندر لکھنا پڑھنا 10 آدمیوں کو سکھایا، چھوڑ دیا. تو میں آپ کو یہ کہہ رہا تھا کہ یہ جو خراب سوسائٹی نارتھ امریکہ کے اندر ہے، کہ جس کی حقیقت میں نے آپ کے سامنے ایک سخت بری بات کہی کہ آپ کے کلیجے ہل گئے. اگر ان کے اندر علم ہے، اور اس ملک میں علم بہت، پرٹیکولرلی سائنس کا علم، تو ہمارا مولا کہتا ہے علم سیکھو. بھلے وہ کافر ہے لیکن روحانیت اپنے مذہب سے سیکھو. بھلے علم سیکھو، برتن ان سے لے لو لیکن کھانا ماں کا کھاؤ. برتن کا مطلب میرا یہی ہے، علم سیکھ لو. انجینئر بنو، لائرز بنو، ڈاکٹر بنو، سائنس کی بے شمار ایسی برانچز ہیں. علم سیکھو لیکن ان کی نقل مت کرو، اپنی اصل روایات کے اوپر چلو. اور جب ہم اپنی اصل روایات کے اوپر چلتے ہیں تو ہمارا مولا خوش ہوتا ہے. اس نے ہمیں بار بار کہا بھلے تم پاکستان، انڈیا، افریقہ چھوڑ کے یہاں آئے ہو مگر اپنے باپ دادا کی پرنالی کا، اپنے باپ دادا کی جو ٹریڈیشنز ہے مت چھوڑنا. اور ہماری طریقتیں، ہماری ٹریڈیشنز، ہماری روایات بہت اچھی ہیں، بڑی خوبصورت ہیں. ہم ایک دوسرے سے محبت رکھتے ہیں، ہم پیار کرتے ہیں. میاں بیوی کے اندر نہ صرف محبت ہے بلکہ ہم ایک دوسرے کا دکھ اٹھا لیتے ہیں. مرد کو یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ میں اس کا کچھ مالک ہوں. البتہ عورت کے لیے خدا تعالیٰ نے یہ فرمان کیا ہے کہ وہ اپنے مرد کی تابعداری میں رہے، مگر اس کا یہ مطلب نہیں کہ مرد جب چاہے اس کو کتے کی طرح اس کے ساتھ سلوک کرے، مارے دھاڑے، گالی گلوچ نکالے. وہ مرد جو ہے وہ مرد پاویا ہے. پاویا کس کو کہتے ہیں؟ ہجڑے کو. وہ نامرد ہے کہ جو اپنی عورت کو مارتا ہے. مارنا منع کیا گیا ہے. ہمارے مولا ناراض ہو جاتے ہیں. میں نے ایک دفعہ امام سلطان محمد شاہ کا چہرہ مبارک دیکھا، اتنا غصہ مولا کے منہ کے اوپر میں نے زندگی میں کبھی نہیں دیکھا، نہ اس کے پہلے نہ اس کے بعد. ایک عورت نے اپنی مہمانی کے اندر اپنے مرد کی شکایت کی کہ خداوند یہ مجھے مارتا ہے، اور اس کے بدن کے کچھ نشانات دکھائے. امام سلطان محمد شاہ اتنے غصے ہو گئے کہ وہ آدمی کانپنے لگا، مولا کے پاؤں پہ گر گیا. عورت کو مارنا ہمارے مذہب کے اندر منع ہے، اور عورت کی زبان تیکھی اور تلوار کے دھار کی طرح کاٹ کے کلیجہ جدا کر دے رہے مرد کا، وہ بھی منع ہے. ہمارا مذہب محبت سکھاتا ہے، حلیمی سکھاتا ہے، برداشت سکھاتا ہے، جس کو ہم انگلش میں ٹالرنس کہتے ہیں. صرف عورت مرد ہی نہیں، بھائی بھائی، باپ بیٹے، اور ہم آپس کے اندر بھی اگر ہماری کوئی دنیاوی رشتہ داری نہیں، ارے دینداری وہ ہمارا سب سے بڑا رشتہ ہے. ہم اپنے روحانی ماں اور باپ کے بچے ہیں. آپ میرے روحانی بھائی ہو، میں آپ کا روحانی بھائی ہوں. مولا نے فرمان میں فرمایا ہے کہ تم آپس کے اندر روحانی بھائی بہن ہو. یہ رشتہ دنیا کے رشتوں سے زیادہ ہے. جب اسلام ظاہر ہوا مکہ کے اندر تو آپ کو پتا ہے کہ بہت سے لوگوں نے اپنے رشتہ داروں کو چھوڑ دیا، مگر ہم آپس کے اندر محبت رکھنے والے سچے اسماعیلی ہیں، امام سے پیار کرنے والے ہیں. ہماری یہ کوٹھڑی جو چندن اور اگر سے بنی ہوئی ہے، ہمارا یہ بدن اور اس بدن کے اندر جو ہمارا باطن ہے وہ حضرت امام نے اپنے ہاتھ سے بنایا ہے. اس بدن کے اندر امام نے ہمارا رحم کر کے ہمارے اوپر اسم اعظم بخشا. تو ہمارے اندر حضرت امام کا وہ اسم اعظم ہے کہ جس کی پاکیزگی فرشتوں کو بھی شرمندہ کرتی ہے. ایک شاعر کہتا ہے آیا کہ اس نے کہا ہے شراب کے لیے، مگر وہ شراب مذہب کی شراب، محبت کی شراب. کہتا ہے تردامنی پہ شیخ ہماری نہ جائیو. اے شیخ
میرے جو دامن کی تری ہے، یعنی میں اتنی شراب پیتا ہوں کہ نہا لیتا ہوں، تر دامنی کہ شیخ ہماری نہ جائیو، دامن نچوڑ دے تو فرشتے وضو کرے۔ ہمارا ایسا دامن ہے، دامن نچوڑ دے تو فرشتے وضو کرے۔ ہم اسماعیلی ساری دنیا میں ایک ہی قوم ہے کہ جو نور کو پہچانتی ہے، اور وہ نور حضرت امام ہے۔ اگر آپ مولا کو نور سمجھتے ہو تو میں آپ کو کہہ رہا ہوں، اور اگر آپ میں کوئی ایسا کالی بھیڑ جیسا ہے کہ جو امام کو نور طریقے پہ نہیں لیتا تو خدا حافظ، اس کے لیے میری آواز ہے ہی نہیں۔ میں تو ان کو سناتا ہوں کہ جو سنتے ہیں، بہروں کے سامنے میں کیا سنا۔ تو مومنو، ہمارے اس سینے کے اندر حضرت امام کی محبت ہے، ہمارے اس سینے کے اندر حضرت امام کی شناخت ہے، ہمارے اس سینے کے اندر اسماعیلی مذہب بستا ہے، ہمارے اس سینے کے اندر اسم اعظم ہے، ہمارے اس سینے کے اندر نیاز، پیالیاں، چورے، بخششیں اور پاک کھانا جاتا ہے۔ ہم دسمند نکال کے کھاتے ہیں، ہم حضرت امام کا دیا ہوا نیاز پیتے ہیں، ہم ہر روز دعا پڑھتے ہیں، اس کے بغیر ہم کچھ کھاتے نہیں۔ ہم اپنی اولاد کو بھی وہی چیز سکھاتے ہیں۔ اگر جانور اپنے بچوں کو اپنی فطرت سکھاتے ہیں تو دینداروں ہم اپنی اولاد کو وہ چیز نہیں سکھاتے کہ جو ہم جانتے ہیں۔ ہم تو جانور نہیں، جانوروں سے زیادہ اعلیٰ و ارفع ہیں۔ تو ہمارے اندر یہ جو اگر چندن کی کوٹھڑی، ہمارا جو باطن ہے، ہمارا جو سینہ ہے، اس سینے کے اندر ایک موم بتی جلتی ہے، ایک دیوا جلتا ہے۔ یہ دیوا میرے مولا کی محبت کا ہے، نور کا ہے۔ اس لیے ہمارے دل کے اندر روشنی ہی روشنی ہے، باہر بھی روشنی ہے۔ جس گھر میں بتیاں جلتی ہیں اس گھر کے باہر سے بھی وہ روشن نظر آتا ہے۔ ہمارے سینے کے اندر امام زمان کی روشنی ہے، اس کی محبت کی جوت جل رہی ہے۔ اس لیے اس محبت کے تالوں کو کھول کے اسرار ہم جانتے ہیں۔ ہمارا کریکٹر، ہمارے اعمال، ہمارا بول چال، ہمارا ایک دوسرے کے ساتھ سلوک محبت سے بھرا ہونا چاہیے۔ تمام قدوروں کو چھوڑ دو، دشمن کو دشمن مت سمجھو۔ ہم اسماعیلی ایک دوسرے کے دشمن ہو ہی نہیں سکتے، ہماری دشمنی کیا؟ اور اگر کسی آدمی کے دل میں بڑائی آتی ہے کہ میں بڑا، میرے جیسا کوئی نہیں، میرے جیسا بڑا کوئی مشنری نہیں، میرے جیسا بڑا کوئی مکھی نہیں، میرے جیسا بڑا کوئی کمریا نہیں، میرے جیسا بڑا کوئی پریزیڈنٹ نہیں، میں تو وارث ہوں، میں تو رائی ہوں۔ کچھ بھی آپ کی پوزیشن ہے، کچھ بھی آپ ہیں، چاہے دنیا میں چاہے دین میں، آپ اکیلے نہیں ہو، آپ اللہ کی طرح یونک نہیں ہو۔ آپ سے، میرے سے دنیا کے اندر لاکھوں پڑے ہیں کہ جن کے سامنے ہماری کوئی حیثیت نہیں، کچھ نہیں۔ چند برس پہلے محبت کی ایک بات سناتا ہوں کہ ہمارے اسماعیلی مذہب کے اندر مولا کے اوپر فدا ہونا ہماری محبت، ہمارے مذہب کی، ہمارے طریقت کی ایک چھوٹی سی ادا ہے۔ نوروز کی رات نیروبی کا جمع خانہ اول سفرہ ہو رہا ہے، کروڑوں پتی آدمی ہیں نیروبی میں، سفرہ شروع ہوا۔ الحمدللہ آج نوروز کی رات ہے، بڑی رات ہے، مبارک رات ہے۔ مولانا حضرت امام کی مہمانی، 500 شلنگ، آواز آئی 5000 شلنگ، دوسری آواز آئی 10,000 شلنگ، تیسری آواز آئی 50,000 شلنگ، چوتھی آواز آئی 1,00,000 شلنگ۔ کچھ لوگ تھوڑے 40-50 ہزار تک پہنچ کے ٹھہر گئے، 1,00,000 تک بھی پہنچے، 5 لاکھ تک یہ بات پہنچی تو مردوں میں صرف ایک آدمی رہ گیا، لیکن عورتوں میں سے آواز آنے لگی 6 لاکھ شلنگ، ادھر سے آواز آئی 7 لاکھ شلنگ، ادھر سے آواز آئی 8 لاکھ شلنگ۔ یوں کرتے کرتے 11 لاکھ شلنگ میں سفرہ کھٹا گیا۔ تو 10 لاکھ شلنگ بھرانے والا بھی سامنے تھا نا۔ معمولی سے خاکی رنگ کے کپڑے پہنے ہوئے ایک آدمی اٹھا اور 11 لاکھ شلنگ کا سفرہ کھٹا۔ 10 لاکھ کون بھراتا تھا؟ اس کی ماں۔ بیٹے کے سامنے ماں تھی، ماں کو پتا نہیں بیٹا بھرا رہا ہے، بیٹے کو پتا نہیں ماں بھرا رہی ہے۔ ہمارے مذہب کی خوبی دیکھو، امام کی محبت کے لیے ہمارے دلوں میں ادائیں دیکھو۔ مکھی کے پاس آ کے جو 11 لاکھ شلنگ دیا اس نے، تو مکھی نے اس کو کوئی سونے کا مال بنا دیا یا مکھی نے اس کو کوئی ہیرے کی انگوٹھی دی؟ خانہ ودان، خانہ ودان، مولا دین دنیا میں برکت دے دے، آمین۔ اس خانہ ودان کے اوپر وہ فدا ہو گیا، اتنا خوش ہوا۔ جب باہر نکل کے کچھ باتیں ہوئی تو کہتے ہیں آج میں نے طے کیا تھا کہ 25 لاکھ شلنگ تک جاؤں گا ایک خانہ ودان کے لیے، صرف وربلی
کوئی چیز دنیا کی ملی نہیں, کوئی ہیرے جواہرات کی انگوٹھی انعام میں نہیں ملی. ارے اس نے مکھی نے ایک سیب بھی نہیں دیا اس کو, کیونکہ ادھر یہ روایت نہیں ہے کہ جو سکرا کٹنے والے کو ادھر مکھی دے دیتے ہیں کچھ ایک چھوٹا سا پارسل جس میں تھوڑا فروٹ ہوتا ہے. ہندوستان پاکستان میں یہ روایت ہے, ایک سیب بھی نہیں ملا بیچارے کو, لیکن فخر کرتا تھا. فخر وہ دنیاوی فخر نہیں, امام کی محبت اور عشق سے خوشی ہو رہا تھا. اس خوشی کے اندر وہ سمجھ رہا تھا کہ آج میری زندگی کا ایک اعلیٰ درجے کا دن ہوا ہے. 11 لاکھ شلنگ اس نے رکھے اور امام زمان کا ایک خانہ بدان لی. یہ ہمارا طریقہ ہے, یہ ہمارا مذہب ہے, یہ دنیا کبھی نہیں سمجھ سکتی. امام زمان کے لیے ہم فدا ہیں. اسماعیلی مذہب اس کی سمجھ میں آتا ہے جو اپنے مولا سے پیار کرتا ہے, اور جو مولا سے پیار کرتا ہے اس کے منہ سے گندی باتیں نہیں نکلتی, وہ کسی کو گالی نہیں دیتا, اس کے ہاتھ سے کوئی گناہ نہیں ہوتا جان بوجھ کے, وہ دوسرے کا حق نہیں کھاتا, دوسرے کا مال نہیں کھاتا, دوسرے کو مارتا نہیں. اس کے عمل اعمال ایسے ہوتے ہیں کہ وہ حضرت امام کے روحانی فرزند کو لائق ہوئے. یہ اسماعیلی مذہب کی خوبیاں ہیں. دنیا میں بھی آباد رہو, دین میں بھی آباد رہو, آپس میں محبت اتفاق سے رہو, ایک دوسرے کا دکھ اٹھا لو, ایک دوسرے کی مدد کرو, ایک دوسرے کی کام کرو. کوئی تکلیف میں آ گیا کھڑے ہو جاؤ اس کی مدد کے لیے. ہم آپس میں بھائی بھائی ہیں, بہن بہن. اسماعیلی مذہب کی خوبیاں کہ جس میں یہ چیز آتی ہے کہ ہمارے سینے کے اندر امام زمان کی محبت ہے, اور امام نے محبت کا تالا لگایا. یہ محبت کا تالا ہماری بیعت ہے جو ہم امام سے کرتے ہیں. بیعت کے اندر تن من دھن سب کچھ دے دیتے ہیں. مولانا حضرت امام نے یہ محبت سے تالا لگایا کہ ہم اپنے امام کی فرمان برداری مانتے ہیں, اور اگر اس نے کہہ دیا ہے کہ دنیا کے اندر بھلے رہو لیکن دنیا دار مت بنو, اس ملک میں رہو, اس کی خوبیاں اٹھاؤ, لیکن ان لوگوں کی بدیوں کی طرف آنکھ اٹھا کے مت دیکھو, دنیا کی کوئی چیز ہم کو اپنے مذہب سے روک نہ سکے. یہ اسماعیلی مذہب کے آدمیوں کی خوبی اور ادائیں ہیں. تو مومنو, ہم اس دنیا کے اندر آئے ہیں, حضرت امام ہم کو فرمان کر کے گئے ہیں کہ امریکہ کی لوگوں کو اسلام مذہب کا پتہ نہیں, تم ایسے بنو کہ ان کو پتہ لگے کہ سچا اسلام کیا ہے, اور تم سچے مسلمان بن کے ان کو اسلام کی جوت اور اسلام کا نور بتاؤ. یہ چیز ہمارا اسماعیلی مذہب ہے. سخی آباد رہو. مولا آپ کی دین و دنیا میں تمام مشکلیں, مصیبتیں, تکلیفیں, بیماریاں, بلائیں, آفتیں سب دور کرے. دین دنیا میں آپ کی چلتی کرے, ترقی کرے. مولانا حضرت امام آپ کا ایمان مضبوط کرے. مولا آپ کے ایمان کو ایسا مضبوط کرے, دنیا کے کوئی بھی دکھ, دنیا کے کوئی بھی لالچ اس ایمان کو خراب نہ کرے. مولا آپ کو دستن سکریت میں پورا رکھے, عبادت بندگی کا شوق دے دے. مکی صاحب کو پوچھا, مکی صاحب صبح جماعت آتی ہے تو مکی صاحب مجھے دیکھ کے ہنس پڑے. مجھے جواب مل گیا, اے مومنو, مولا آپ کو صبح اٹھنے کی توفیق دے دے, مولا آپ کو عبادت کرنے کی طاقت دے دے, مولا آپ کی جان مال میں برکت دے دے, آل اولاد میں برکت دے دے, روزی کمانی میں برکت دے دے, صحت و تندرستی میں برکت دے دے, اتفاق و محبت دے دے, ہر قسم کی آفتیں, بلائیں, بدیوں سے, گناہوں سے, نافرمانی سے بچاوے. مولانا حضرت امام ہمیشہ آپ کے اوپر, آپ کی اولاد کے اوپر, قیامت تک آپ کی اولاد کے اوپر راضی ہو. مولا آپ کی دعائیں قبول کرے, آپ کی عبادت قبول کرے, اپنی محبت کی جوت آپ کے دلوں میں ہمیشہ جلتی رکھے. مولا اپنا عشق و محبت دے دے, مولا اپنی معرفت اور حقیقت دے دے. مولا دین و دنیا میں آپ کی بھلائیاں عطا کرے, برکتیں دے دے, نعمتیں دے دے, خوشیاں دے دے, دعائیں دے دے, ظاہر باطن دیدار نصیب کرے. ہے